बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफियत रहें। 3 अहम चीज़ें। सबसे पहले ये कि इमरान खान साहब को आज जेल में गए हुए पूरा 1 साल गुजर चुका है। दूसरी बड़ी चीज़, आज इमरान खान साहब का 1 साल जेल में मुकम्मल हुआ। आज के दिन ही यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है और आज ही के दिन दोपहर 3 बजे बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस DG ISPR करने जा रहे हैं। इसके अलावा जो और भी इम्पॉर्टेंट चीज़ है हफ़्ते के आगाज़ के साथ ही, वो अदालत से हमारे सामने आई है। हम सब इस कश्मकश में थे कि मंसूर अली शाह साहब के बतौर एक चीफ़ जस्टिस के तकर्री का नोटिफिकेशन जारी क्यों नहीं हुआ। तो इसके अंदर भी हुकूमत के दिमागों के अंदर जो चाल चल रही है, कुछ उसकी भी उड़ती उड़ाती ख़बरें हमारे पास भी पहुंची हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करना चाह रही हूँ। बहुत सारे लोगों का सवाल है कि इमरान खान ने ऐसा किया क्या है जो यूथियाज़ पागल हो गए हैं, जो नौजवान पागल हो गए हैं। इन लोगों के नज़दीक जो नौजवान इमरान खान का पैरोकार नहीं भी है मगर हक और सच की बात करता है, वो भी यूथिया है। आज मैं आप लोगों के सामने बड़े सादा से अल्फाज में 2 से 3 चीज़ें रखूँगी और जिसमें मैं आपको बताऊँगी इमरान खान कौन है। इमरान खान एक ऐसा शख्स है, एक ऐसा पाकिस्तानी है जिसने क्रिकेट में तो पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया ही, मगर जो सियासत का मैदान था उसे भी सजा दिया। पाकिस्तान का एक सियासत का मैदान तो हमारे मुल्क के अंदर सजता है, लेकिन एक पूरी दुनिया के अंदर एक कैनवस जब लगता है तो उसमें पाकिस्तान की सियासत को रोशन करने वाला शख्स इमरान खान है। पाकिस्तान का 22वां वज़ीर आज़म इमरान खान है। पाकिस्तान का पहला वो वज़ीर आज़म है जिसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई। अब सवाल ये है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद कामयाब क्यों नहीं हुई। 1989 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ अदम एतमाद आई, नाकाम हुई। 2006 में परवेज़ मुशर्रफ के दौर में शौकत अज़ीज़ के ख़िलाफ़ अदम एतमाद आई मगर नाकाम रही। इमरान खान के ख़िलाफ़ ही ये अदम एतमाद कामयाब क्यों हुई। इस सवाल का इतना सा जवाब है कि इमरान खान वो बहुत बड़ा और सच्चा लीडर है पाकिस्तान का जिसने हर उस लॉबी को आंखें दिखाई हैं जो पाकिस्तान को अपनी मर्ज़ी से चलाना चाहते हैं। इमरान खान वो पहला आदमी है पाकिस्तान का जिसने इज़राइल को आंखें दिखाई हैं। इमरान खान वो पहला शख्स और पाकिस्तानी और वज़ीर आज़म है इस मुल्क का जिसने दुनिया को बताया कि हमारा मज़हब पुरअमन रहने का दर्स देता है, जिसने आलमी सतह पर पाकिस्तान के ना सही पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाई। इमरान खान वो शख्स है जिसने फ़लस्तीन के मामले में ना झुकने का ऐलान किया। इमरान खान वो शख्स है कि जेल में रहते हुए जिसने सिस्टम की चूल्हे हिला दी। इमरान खान वो शख्स है जिसने सिस्टम में रहते हुए यहाँ पर करप्ट लोगों के एहतसाब की एक बुनियाद डाली। और ये भी याद रखें कि इमरान खान वो शख्स है जिसने यहाँ की पाकिस्तानी अवाम को कौम बनने का एक सबक दिया, एक दर्स दिया और शऊर बेदार किया लोगों के अंदर कि तुम्हारी उंगली पर लगने वाला ये नीली जो स्याही का निशान है, ये सिर्फ आम निशान नहीं है। इसकी कीमत को, इसकी हकीकत को पहचानो। लोगों को शऊर दिया इमरान खान सिर्फ वो है। इमरान खान ने क्या कामयाबियाँ समेटी, क्या नाकामियाँ उसके दर पर रहीं। एक ऐसा शख्स जिसने आलमी सतह पर इस्लाम का बुलंद नाम किया, एक ऐसा शख्स जिसने इस्लाम के बारे में बता दिया दुनिया को कि ये पुरअमन मज़हब है। इससे बड़ा कोई लीडर ना पाकिस्तान में है और मुमकिना तौर पे ऐसा लगता नहीं है कि आइंदा आने वाले दिनों में नज़र आएगा। इमरान खान कौन है ये मैंने आपको बता दिया। जेल में रहते हुए जिसने सिस्टम को हिला दिया वो इमरान खान है। अब आते हैं दूसरी बड़ी अहम चीज़ के ऊपर। आज के रोज़ सवाबी के अंदर एक बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है और जो इत्तलात आ रही हैं, जो चीज़ें मुख्तलिफ़ ज़रियों से आ रही हैं, उसके अंदर बताया जा रहा है कि आज सवाबी में एक सरप्राइज़ दिया जाएगा और ये सरप्राइज़ किस नौइयत का होगा इस हवाले से कोई बातचीत सामने नहीं आई। लेकिन मुमकिना तौर पे जो मुझे चीज़ें नज़र आ रही हैं इसमें वो तमाम लीडरशिप नज़र आएगी जो इस वक्त कैनवस के पीछे थी। और सवाबी के इस जलसे में इमरान खान साहब की आज़ादी के लिए बाकायदा तहरीक चलाने का भी मुमकिना तौर पे कोई ऐलान हो सकता है। मुमकिना तौर पे असद कैसर ने चंद रोज़ पहले जो एक बहुत बड़ा इत्तेहाद बनाए जाने का एक इंदिया दिया था, एक इशारा दिया था, मुमकिना तौर पे सवाबी जलसे के अंदर वो सब कुछ होने वाला है। लेकिन आज ही के दिन 2 और भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो ये कि इमरान खान साहब को 1 साल हो गया जेल में रहते हुए, जिसके बारे में गुमान था कि वो एक रात जेल में नहीं गुजार सकता और शायद उसका नशा टूटने लगता है, तो पूरा 1 साल गुजार दिया उसने बग़ैर किसी नशे के। हाँ, अवाम की मोहब्बत का नशा उसके दिल में अभी भी है
اور اس وطن کی محبت کا نشہ اس کے دل میں ہے۔ آج دوپہر 3 بجے ایک اور بھی بڑا اہم کام ہونے جا رہا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور آج صبح آغاز ہی اس کا یہ ہوا کہ سب جگہوں پر یہ خبر آ گئی سامنے کہ 3 بجے آپ اپنے ٹی وی کے جو سوئچ ہیں وہ آن رکھیں، اپنے ٹی وی کو آف مت کریں، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ نہایت ہی اہم نوعیت کی یہ پریس کانفرنس ہے جو کہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر کرنے جا رہے ہیں۔ جو مجھے نظر آ رہا ہے ممکنہ طور پہ اس پریس کانفرنس کے اندر ہو سکتا ہے، وہ چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ کل ایک انٹرویو آیا عمران خان صاحب کا برطانوی جریدے راؤٹرز کے اندر، اور عمران خان صاحب نے اس انٹرویو میں یہ کہا کہ وہ فوج کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتے ہیں اور چند شخصیات سے ان کا اختلاف ہے، پورے ادارے سے ان کے کوئی ایسی تنقید نہیں ہے ان کی طرف سے۔ لیکن عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں فوج سے مذاکرات کا خواہش مند ہوں، مگر فوج میرے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی۔ پھر ان کے سیاست کے اندر جو انٹرفیرنس ہے اس کے اوپر بھی راؤٹرز کے اندر عمران خان صاحب نے کچھ باتیں کہی۔ آج ممکنہ طور پہ اس انٹرویو کے حوالے سے فوج کا ایک ریئیکشن غالباً ہمارے سامنے آ سکتا ہے، اور عمران خان صاحب کے سچے اور جھوٹے ہونے کے حوالے سے کچھ دلیلوں کے ساتھ باتیں بھی ممکنہ طور پہ سامنے آ سکتی ہیں۔ آج یاد رہے کہ یوم استحصال کشمیر ہے، اس سلسلے میں کچھ بات ہوگی، مگر جو زیادہ سوالات ہوں گے وہ یہی ہوں گے۔ دوسری جو ہے وہ یہ ہے کہ ممکنہ طور پہ عمران خان صاحب کی جو ملٹری کسٹڈی کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں ان کے حوالے سے بھی کوئی بڑی خبر سننے میں ہمارے سامنے آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو بین کرنے کی باتیں تھیں، حکومت کی جو کام پہ ٹانگ رہی تھی، ممکنہ طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے فوج کی طرف سے پاکستان کے یا قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی بڑا اعلان آج ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یاد ہے کہ چند روز پہلے خواجہ آصف صاحب نے ایک انکشاف کیا تھا، اور اس حکومت کا یہ دعویٰ تھا کہ یہ مینڈیٹ ہمیں ملا ہے اس لیے ہم آئے ہیں، اور عمران خان صاحب اور پاکستانیوں کا موقف تھا کہ یہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اور فوج کا یہ موقف تھا کہ الیکشن شفاف ہوئے ہیں اور اس میں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن چند روز پہلے خواجہ آصف جو کہ اس ملک کے ڈیفنس منسٹر ہیں، ان کا ایک بیان ہمارے سامنے آتا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ 2019 میں ہماری ڈیل ہو چکی ہوئی تھی، اور یہ ڈیل میں جنرل فیض بھی تھے، جنرل باجوہ بھی تھے، اور یہ ڈیل لاہور کے اندر ہوئی، اور غالباً جنرل باجوہ کے کسی رشتہ دار کے گھر ہوئی، اور جس میں یہ طے تھا کہ اگلی باری یہ لوگ آئیں گے، آپ ہمارا ساتھ دیں عمران خان کو گرانے میں۔ اور نواز شریف صاحب کے باہر جانے کی سٹوری تو پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ ایک ڈیل کا نتیجہ تھی، وہ کسی اخلاقی بنیاد پر پاکستان سے نہیں گئے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ آج سال 2019 کے اندر جو ڈیل ہوئی فوج کے اور نون لیگ کے درمیان، اس کے اوپر بھی کوئی وضاحتی بیان سامنے آ سکے۔ لیکن یاد رہے کہ آج کچھ ایسے سوالات بھی پوچھے جائیں گے ممکنہ طور پہ، جس میں یہ بتایا جائے گا کہ جنرل فیض حمید کے خلاف فوج کا یہ اعلان تھا کہ ہم ان کا احتساب کریں گے اور ہمارا اپنا احتساب کا سسٹم ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق جنرل فیض حمید کا کسی سطح پر باضابطہ طور پہ کوئی احتساب شروع نہیں ہو سکا، نہ ہی اس کا باقاعدہ طور پہ کوئی اعلان کیا گیا ہے۔ یہ وہ بڑی چیزیں ہیں جو کہ آج دوپہر 3 بجے لوگوں کے زبان زد عام ہوں گی، اور بہت سارے پوائنٹس ہیں جو آپ کو آج اس پریس کانفرنس میں سننے میں ملیں گے۔ اب آتے ہیں پاکستان کے چیف جسٹس کی طرف۔ ایک اور بڑی واردات یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے اکتوبر کے اندر، مگر ممکنہ طور پہ نئے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے۔ میں ممکنہ طور پہ اس لیے کہتی ہوں کیونکہ حکومت کے دماغوں کا اندازہ ہو گیا ہے، اس ملک میں رہتے ہوئے اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ اشرافیہ کام کیسے کرتی ہے، یہ حکومت کام کیسے کرتی ہے۔ کچھ دن پہلے حسنات ملک جو کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ خبر دی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب کو بھی قاضی صاحب کی طرز پہ حکومتی سطح پر خریدنے کی کوشش کی گئی، مگر منصور علی شاہ صاحب نے ہاتھ نہیں پکڑایا۔ اب جو کل رات میں نے خبر سنی جو محمد مالک صاحب کی تھی، وہ یہ تھی کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے حکومت اپنا کام کر جائے گی، اور اگر یہ ہو گیا تو عین ممکن ہے کہ آئینی ترمیم بھی کر دی جائے۔ اب یہ آئینی ترمیم کا براہ راست تعلق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ہے۔ اگر تو یہ آئینی ترمیم ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی، اور یہی وہ وجہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جا رہا۔ اب اندر کھاتے جو حکومت چال چل رہی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ چال یہ چلائی جا رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو چیف جسٹس کا تقرر کیا گیا، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا،
اس کے اندر جو موسٹ سینئر 3 ججز تھے ان میں سے ایک انتخاب ہمارے سامنے آیا۔ اب جو اطلاعات صبح سے آ رہی ہیں اور باخبر لوگوں کے ذریعے سے آ رہی ہیں وہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کی جو دور و دیوار ہیں اس کے اندر بھی یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ کیوں نہ لاہور ہائی کورٹ کی طرز کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سے بھی جو موسٹ سینئر 3 ججز ہیں ان میں سے کسی کا اگلے چیف جسٹس کے طور پہ انتخاب کیا جائے۔ یہ وہ وجہ ہے کہ میں ممکنہ طور پہ کا لفظ ہمیشہ منصور علی شاہ صاحب کے لیے استعمال کرتی ہوں، لیکن اس وقت منصور علی شاہ صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے یا منصور علی شاہ صاحب کے جو ویژن ہے یا ان کے فیصلے ہمارے سامنے، اس کے بعد یہ عین ممکن ہے کہ کہا جا سکے کہ ایسا کچھ نہیں ہو سکتا، منصور علی شاہ صاحب کا راستہ نہیں روکا جا سکتا۔ مگر اگر ریاست غیر قانونی طریقے سے اپنا زور لگانے پر آتی ہے تو پھر ہمیں اس کے نتائج بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔